أعوذ بالله السميع العليم العظيم الحفيظ الرجيم الكريم السلطان القديم من الرئيس الخبيث المخبص الشيطان اللعين الرجيم وقبيله ونفقه ونفسه ومزه بسم الله الرحمن الرحيم تمام نبیوں کے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور تمام مذاہب کے سردار دین اسلام کے پیروکاروں سلام علیکم تبتم اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آج ہماری ساٹھویں قسط نشست مجلس محفل پورا رمضان المبارک جو ہے وہ چونکہ روزانہ مجھے دو لیکچر دینا ہوتے تھے اس لیے ایک ماہ جو ہے وہ آپ سے گفتگو نہ ہو سکی آج کی گفتگو جو ہے وہ سرنامہ کلام جس ہستی کو بنا رہا ہوں ان کا نام حضرت سخی سلطان فقیر باہو آوان سروری قادری رحمت اللہ علیہ اتنی میلز اور ڈیمینس تھی ان کے بارے میں تو میں نے انہیں چنا آئیے گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں تاریخی پیدائش 17 جنوری 1630 عیسوی ہے اور تاریخ وصال 1 مارچ 1691 عیسوی ہے جس کا ابھی 2014 جا رہا ہے تو اس حساب سے ٹوٹل عمر جو ہے حضرت سلطان بہو رحمۃ اللہ علیہ نے 61 سال 2 ماہ آپ نے عمر پائی تحقیق کے ذرائع جو ہیں وہ ڈیفرنٹ ہوتے ہیں اس لیے ایک سید صاحب نے مجھے میرا ایک لیکچر سننے کے بعد یہ کہا کہ ابھی اس میں تشنگی ہے میں جب بھی کبھی کوئی بزرگ بیان کرتا ہوں تو آج آپ کو حقیقت بتا دوں ایک دن میں نے بیٹھے ہوئے ہوس پاک عبد القادر گیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں عرض کیا حضور آپ کے یہاں محفل لگتی ہے اور سارے اولیاء کرام آتے ہیں اگر مجھے آپ اپنے دروازے پہ نوکر رکھ لیں تو اولیاء کرام جب آتے ہیں تو مجھے ان کے نالائن سیدھے کرنے کی سعادت مل جائے گی میرے لیے یہ بڑے احساس کی بات ہے ایسے ہی موڈ میں یہ بات نکلی آنکھوں سے آنسو نکلے تھوڑے ہی کچھ ہی دنوں کے بعد میں نے حضرت فرید الدین عطار رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب پڑھی تذکرۃ الاولیاء اس میں لکھا تھا کہ انہوں نے یہ 99 اولیاء کرام کے بارے میں جو لکھا تو جب وہ دنیا سے گئے تو فرشتوں کا نزول ہوا ایک دم سے شوق پیدا ہوا کہ میں کم از کم 99 تو بیان کروں تاکہ میں جب مروں تو میری قبر پہ بھی فرشتے نازل ہوں بس یہ شوق تھا تو میں کوئی یہ نہیں کر رہا کہ ہر ولی کو لے کے ان کو ان کے علم کا زندگی کا تعلیم کا احاطہ کر رہا ہوں نہ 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 یہ ہرگز میں نہیں کر رہا میں تو صرف بس ان کے نالائن چھو رہا ہوں میری بخشش کا سبب بن جائے اس لیے میں کسی بھی ولی کے بارے میں پورا احاطہ نہیں کر سکتا میں بس بڑی بڑی چیزیں چند بیان کرتا ہوں تاکہ میری حاضری لگ جائے اس لیے بہترین وہ بتا سکتا ہے جو ان کا مرید ہے یا ان کی فیملی کا ہے یا کسی نے پوری ریسرچ جو ہے وہ کرنا ہو میں تو بس چند چیزیں لیتا ہوں اپنا عشق پورا کرتا ہوں تاکہ مرنے کے بعد میری قبر پہ فرشتے بھی آئیں رحمت کا نزول آئیے گفتگو آگے بڑھاتے ہیں تو مناقب سلطانی جو ہے نا کہتے ہیں کہ بڑی معتبر کتاب ہے حضرت سلطان بہو کے بارے میں جاننے کے لیے اگر آپ ان کی کرامات پڑھنا چاہتے ہو بھری ہوئی ہے کتاب لیکن مناقب سلطانی کے بارے میں کچھ لوگوں نے یہ کہا کہ چونکہ خاندان والوں نے لکھی ہے اس لیے جو ہیں وہ جو تنقید کرنے والے ہیں وہ کہتے ہیں کہ بھائی اس میں عقیدت ہی عقیدت ہے لیکن جو تحقیق والے ہیں جو دوسری نظر سے دیکھتے ہیں میں ان کے لیے کتاب دینا چاہوں گا یہ بھی خیر ہیں تو ان کے خاندان کے لیکن اس کے اوپر انہوں نے پی ایچ ڈی کی ہے ڈاکٹر سلطان الطاف صاحب انہوں نے پی ایچ ڈی کا مقالہ جو ہے وہ پورا لکھا ہے پڑھ لیجئے گا بڑا شاندار انہوں نے لکھا سلطان بہو فرماتے ہیں فقیری سید یا قریش ہونے پر موقوف نہیں فقیری عرفان سے حاصل ہوتی ہے نور الہدا کے اندر آپ نے یہ جملہ کہا اب جیسا ہمارا طریقہ ہے کہ ولی کی شان بیان کرنے سے پہلے ہم ان کے نام پہ تھوڑی سی گفتگو کرتے ہیں بات جو ہے وہ بالکل واضح ہو جاتی ہے آپ کے نام کے اندر سب سے پہلے لفظ سخی آتا ہے یہ سخی عربی زبان کا لفظ ہے اور صفت ہے اس کی جمع ہے اسخیا معنی ہوتا ہے دینے والا اور عام طور پر جو غریبوں کی مدد کرتا ہے اس کو سخی جو ہے وہ کہا جاتا ہے تو سلطان باہو جو ہیں
ان کے ساتھ یہ ٹائٹل سخی جو ہے وہ کیوں لگا؟ وجہ یہ ہے شور کوٹ کی جتنی زمین تھی وہ تقریباً آپ کی زمین تھی، آپ نے وہ زمین اپنے دور کے اندر لوگوں میں ویسے ہی بانٹ دی، جاؤ جاؤ جا کے کھیتی باڑی کرو، خود بھی کھاؤ اپنے بچوں کو بھی کھلاؤ، تو لوگ جو ہیں انہی کی زمین میں کھیتی باڑی کرتے، فصل اگتی، خود ہی کھاتے، آپ ان سے کچھ بھی نہیں لیتے۔ اسی طرح اور جو خود کھیتی باڑی نہیں کرتے، فصل جو اگتی تو اس کا کیا کرتے، وہ پکی ہوئی فصل جو ہے وہ لوگوں کو دے دیتے، جاؤ جا کے کھاؤ، اور جو کچھ ہاتھ میں ہوتا آپ بانٹ دیتے۔ اور ایک مرتبہ حبیب اللہ قادری رحمۃ اللہ علیہ کے کہنے کے اوپر آپ نے جو سامان گھر کا نظر آیا وہ سب کا سب اللہ تعالیٰ کی راہ میں تقسیم کر دی، اس لیے آپ کا ٹائٹل جو ہے وہ سخی بنا، لوگوں نے آپ کو سخی کہنا شروع کر دیا، آپ کے نام کے ساتھ سلطان آتا ہے۔ یہ سلطان بھی ٹائٹل ہے جو لوگوں کی طرف سے آپ کو دیا گیا، یہ سلطان عربی زبان کا لفظ ہے، اس کا معنی ہوتا ہے حجت، دلیل، سند۔ تاج العروس میں ہے کہ سلطان سلیتن سے ماخوذ ہے، اس کا معنی ہوتا ہے زیتون کا تیل جو روشن ہوتا ہے، تو سلطان وہی حجت ہوگی یا سلطان وہی وہ ہوگا جو خود روشن ہو اور بات کو بھی روشن کر دے۔ سلطان کا معنی ایک ہے دلیل۔ ام لکم سلطان مبین، کیا تمہارے پاس واضح دلیل ہے؟ تو یہاں سلطان کا معنی قرآن مجید میں دلیل ہو، سلطان کا معنی ہوتا ہے قبضہ، ان عبادی لیس لک علیہم سلطان، میرے بندوں پر تیرا قبضہ نہیں ہوگا۔ سلطان کا معنی ہوتا ہے قوانین خداوندی، جیسا سورہ رحمان میں کہا لا تنفذون الا بسلطان، تو وہ زمین کی حد کو کراس نہیں کر سکتے مگر قوانین خداوندی وہ کوئی چیز استعمال کریں کہ اس کے ذریعے سے وہ جا سکتے، تو سلطان کا معنی قوانین خداوندی بھی۔ تو یہ سلطان کا ٹائٹل جو ہے وہ آپ کو لوگوں کی طرف سے دیا گیا۔ کہتے ہیں کہ فخر کے جو سلطان ہیں وہ سات ہیں، سب سے پہلے مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ، مولا حسین، زین العابدین، حسن بصری، عبد القادر گیلانی، عبد الرزاق جو ان کے فرزند ہیں، اور سلطان باہو۔ اب یہ تقسیم جو ہے وہ مختلف جگہوں پہ مختلف ہے، ہر ایک آدمی تصوف کے اندر جو اس کا اپنا وجدان ہوتا ہے وہ بیان کرتا ہے، اور کچھ نے تو کہا کہ ابھی دو آنے والے ہیں، انہوں نے فقر کو شروع کیا بی بی فاطمہ سے، باہو سلطان باہو، یہ باہو کیا ہے؟ یہ باہو ہے آپ کا اصل نام، سگی ٹائٹل، سلطان ٹائٹل، باہو یہ اصل میں نام ہے آپ، یہ آپ کی والدہ ماجدہ نے رکھا تھا، یہ نام بھی لہم اور یہ نام ایک کرامت ہے، بعد میں حضرت سلطان باہو نے اس نام کی تشریح و اہمیت خود بتلائی۔ باہو کیا ہے؟ یہ باہو ایک الہامی نام، ایک کرامت، آپ کی والدہ ماجدہ نے یہ نام رکھا، پہلے کسی کا نام نہیں، جیسے محمد، احمد، ایک یونیک نام، اسی طرح باہو ایک یونیک نام، آپ کی والدہ نے یہ نام رکھا۔ تو باہو کا معنی کیا ہے؟ اب فرماتے ہیں میرے نام باہو میں بے بسم اللہ کی ہے، اور الف اللہ کا ہے، اور ہو سے روشنی ظاہر ہوتی ہے، تو نویدانی کے باہو با خداست، تو اس کے اندر خود ہی بتا گے کہ باہو کا معنی با خداست ہے، پھر ہو کی طاقت اور ہو کی تشریح کرتے ہیں، باہو ہو گشت تو در جسم جان، ہر کے از ہو بے خبر او گھاؤ خر، وہ جو کہ ہو سے بے خبر ہے وہ گاؤ ہے، خر ہے، از ہو ہوائدہ می شود زیرو سفر، ہو ہدایت می شود ازر مقام، ہو حیات جن و انسو خاصو، ہو حیات می دہت مرتدل، ہو جو ہے یہ مرتدل کو زندگی دیتا ہے، باہو در ہو گم شدہ فی لفن، نام باہو متصل شد با خدا، ہرچے خواہی طالب از باہو بیاؤ، اس میں باہو چیست
یعنی کچبہان جو کچھ چاہیے طلب کر باہو سے۔ تو جانتا ہے کہ باہو نام کیا ہے؟ وہاب کا الٹ ہے۔ جب تو وہاب کو الٹا پڑے گا تو تجھے باہو دکھے۔ حضرت سلطان باہو کے نزدیک اسم اللہ اسم اعظم ہے۔ اللہ للہ لہو ہو اسم اعظم کے مختلف مظاہر ہیں۔ آپ نے عقل بیدار میں یہ کہا اور آپ کو معلوم تھا کہ یہ ہو باہو نام مشہور ہوگا اور مقبول ہوگا۔ از قبر باہو ہو برائد حق برام واسلارا ختم فقر از ہو تمام۔ باہو کی قبر سے بھی حق ہو کی آواز آئے کیونکہ واصلوں کا فخر ہو سے پورا ہوگا۔ تو باہو کی سمجھ آئی آپ؟ باہو اللہ کے ساتھ، یہ آپ کا اصل نام۔ تو باہو کے بعد ایک بات اور ہم پڑھتے ہیں، آوان آوان، یہ عربی کا لفظ ہے، اس کی یہ جمع ہے العون کی، اور العون مصدر ہے بمعنی اس میں فاعل کے، یعنی خادم مددگار۔ تو یہ اصل کہتے ہیں اوان اوان اوان، یہ اوان لفظ غلط ہے، پروننسیشن تلفظ، یہ آوان غلط ہے، یہ آوان کا معنی نہیں دے گا، کیونکہ آوان کا معنی ہوتا ہے ادھیڑ عمر کا، تو اس کو جب بھی کبھی ذات بولے تو آوان نہیں بولے، آوان ہے، آوان العون کی جمع ہے، اور العون کا معنی ہوتا ہے مددگار۔ تو یہ آوان جو ہیں یہ قوم ہے، علوی قوم ہے، مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد میں سے۔ کرسٹافی فرینچ سکولر کا کہنا ہے کہ یہ لوگ مولا علی کی دوسری بیوی خولہ بنت جعفر الحنفیہ کی اولاد سے، ان کے بیٹے تھے محمد، یہ محمد اصل میں مولا علی کے بیٹے ہیں، لیکن محمد بن حنفیہ، سنا آپ نے، اکثر لوگ پریشان ہوتے ہیں یار یہ علی کا بیٹا تو محمد بن علی کیوں نہیں کہلواتے، اصل میں یہ حنفیہ قبیلہ تھا۔ تو جب آپ کی والدہ کا وصال ہو گیا تو پھر آپ نے اپنے نام کے ساتھ حنفیہ لکھوانا شروع کر دیا، تو محمد بن حنفیہ ہو گئے، تو یہ قبیلے کی جانب اشارہ ہے، اب آپ سمجھ گئے۔ تو یہ جتنے علوی ہیں آوان جو ہیں، یہ آوان خاص طور پر یہ محمد بن حنفیہ کی اولاد میں سے، اور یہ قبیلہ بڑا مشہور قبیلہ رہا ہے۔ اس قبیلے کی بہادری اور شجاعت ظاہر ہے، مولا علی کا خون ہے، ہارون الرشید کے دور سے یہ قبیلہ، یہ آوان محمد بن حنفیہ کی اولاد جو ہے، فوج کے اندر اعلیٰ عہدوں پر فائز تھے۔ اب ایک تاریخ یہ ہے کہ آوان کا لقب ان کو ہارون الرشید کے دور میں ہی مل گیا تھا، بعض نے کہا نہیں، ہارون الرشید کے دور میں مشہور ہوئے لیکن پھر یہ افغانستان میں منتقل ہو گئے، آگے ہجرت کر لی، وہاں یہ ہرات کے اندر رہنے لگا، اور اسی قبیلے کے اندر ہرات میں پھر ایک نام ابھرا، اس کا نام تھا قطب شاہ۔ قطب شاہ کو سادات کی مدد کرنے کی وجہ سے جو ہے وہ آوان کا ٹائٹل دیا گیا۔ قطب شاہ کے 6 بیٹے تھے، پھر انہوں نے ہرات سے ہجرت کی تو یہ انڈیا میں، یہاں بھی آ کر یہ فوج میں شامل ہوئے، اور اپنی بہادری کے بلبوتے کے اوپر، یہ فوج کے اعلیٰ عہدوں کے اوپر جو ہے وہ فائز ہے۔ پھر ان کے 6 بچے جو ہیں وہ انہوں نے لوکل عورتوں سے شادی کری، پھر وہ مختلف جگہوں کے اوپر جا کر آپ کے بیٹے رہنے لگے۔ تو سلطان اسی قطب شاہ کا بیٹا امیر شاہ، اور امیر شاہ کی آگے جو نسل چلی ان میں سے حضرت سلطان باہو رحمت اللہ علیہ پیدا۔ اب آوان کو سمجھ گئے آپ؟ تو آوان جو ہیں یہ اصل میں علوی ہیں، محمد بن الحنفیہ کی اولاد میں سے، اور سلطان باہو گویا کہ مولا علی کی اولاد میں سے۔ ایک خاص چیز جو سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ لگتی ہے وہ سروری قادری۔ قادری کی تو بتانے کی ضرورت ہی نہیں، آپ لوگ تو جانتے ہو کہ قادری کا معنی کیا ہے، لیکن آپ لوگ پریشان ہوتے ہو جب سروری ساتھ لگ گیا، بھئی یہ سروری کیا ہے؟ تو سن لیجیے، آپ کو معلوم ہے کہ ولی بننے کا پروسیس کیا ہے؟ بھئی ہر چیز کا تھرو پراپر چینل چیز ہوتی ہے نا، ولی کیسے بنتے ہیں؟ سب سے پہلے آپ عبادت ریاضت جب کرنے لگتے ہو آپ کا نام آہستہ آہستہ اسٹیپ بائی اسٹیپ جو ہے وہ مشہور ہونے لگتا ہے کاسمک ورلڈ کے اندر، ولیوں کے اندر۔ آپ کی فائل سب سے پہلے بن کر حضرت غوث پاک عبد القادر گیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس جاتی ہے، وہ جب نیچے سائن کر دیتے ہیں تو پھر آپ کی مولا علی کے پاس فائل جاتی ہے، وہ جب سائن کر دیتے ہیں تو پھر آپ کی فائل مدینہ جاتی ہے۔ تو جب حضور پاک دیکھتے ہیں کہ میرے بیٹے غوث پاک نے اور مولا علی دونوں دماغ نے سائن کر دی ہیں، تو آپ بھی اعلان ہو جاتا ہے آپ کی محفل کے اندر کہ یہ ولی ہے، پھر اس کو سب پہچاننے لگ جاتے ہیں، بس یاد رکھیے وہاں اعلان ہوتا ہے تو پھر سب پہچاننے لگ جاتے ہیں، یہ ہے پروسیس۔ لیکن قادری تو وہ ہے کہ جس کی غوث پاک تربیت فرمائیں اور وہ غوث پاک کا ولید ہو پھر وہ بلندی پہ آگے جائے،
سروری قادری کو ہوتا ہے کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ کہیں اے غو عبد القادر تم ان کی تربیت کرو. تو سلطان باہو جو ہیں وہ ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ڈائریکٹ ان کو چنا. چننے کے بعد حضور نے عبد القادر گیلانی رحمۃ اللہ علیہ سے یہ کہا کہ آپ ان کی تربیت کرو. اب اس کی میں دلیل دے دوں تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو خود پہلے چن لی. دست بایت کرد مارا مصطفیٰ فرزند خود خوان است مارا مصطفیٰ. حضور کے ہاتھ پر میں نے بیعت کی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بیعت پر. تو یہ اب آپ نے بیعت کری بچپن میں, ابھی آپ باہر نہیں نکلے, 30 سال تک تو آپ رہی گھر کے اندر ہیں. ایک دن یوں ہی رستے میں جا رہے ہیں کہ مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھوڑے پہ سوار آئے اور آپ کا ہاتھ پکڑا اور آپ کو پکڑ کے لے گئے حضور کی مجلس میں جا کر بیٹھا دیا. وہاں سارے صحابہ بیٹھے ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. مولا علی کہتے ہیں بڑھو آگے سرکار کے ہاتھ کو پکڑو. تو دونوں ہاتھوں سے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ پکڑا اور چوما. تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات جو ہے وہ انہوں نے کری. تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید آگے بڑھا دیا, جاؤ اب جو چیزیں باقی ہیں جا کے سیکھو. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود جو ہے, اس لیے میں جب آپ کے کلام کو میں نے بڑی دفعہ پڑھا ہے, آپ بلیو کریں گے یہ چند ایسے اولیاء کلام ہیں کہ مجھے 2 ہفتے سے زائد لگتے ہیں. ایک سلطان بہو میں پورا مہینہ اسٹڈی کرتا رہا, میں یہ ڈیسائیڈ نہیں کر پایا کہ یہ مرشد کس کو کہتے ہیں. لیکن میرا وجدان یہ کہتا ہے کہ جب آپ مرشد کسی کو کہہ رہے ہوتے ہیں اپنے کلام کے اندر, جس مرشد کے کمالات آپ نے بیان کیے ساری جگہ, ایک جگہ نہیں سارے جمع کرتا ہوں میں, میری مراد کو مرشد محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی. تو اس لیے سروری قادری, اب آ جائیے گفتگو آگے بڑھاتے ہیں. نام کے بارے میں کچھ سمجھ میں آ گئی, اب آگے چلیے. سلطان بہو علوی امیر شاہ کی اولاد جو ہے, جو قطب شاہ کے بیٹے تھے, انہوں نے آ کر ان میں سے ایک آدمی پنجاب میں وارد ہوا محمد مغلہ. پنجاب میں پھر انہوں نے جگہ چنی, جانتے ہو کون سی؟ آنگا سنس کیسر, وادی ہے سنس کیسر, اس میں آنگا ہے آنگا, اس علاقے کا انتخاب کیا. آگے چل کر اسی خاندان کا ایک چشم چرا وادی سنس کیسر سے چلا اور شاہ جہاں کی فوج میں شامل ہو گئے. جانتے ہو اس کا نام کیا تھا؟ بازید بن فتح محمد علوی اعوان. یہ بازید کون ہے؟ یہ زید اور زید دونوں کا معنی ایک ہی ہوتا ہے, الزید و زید. جیسے عربی میں آپ پڑھیں نا ہم زید علی معتن, وہ 100 سے زائد تھے, تو زید اور زید دونوں کا معنی ایک ہی, زیادتی بڑھاؤ. تو بازید بن فتح محمد علوی اعوان رحمت اللہ علیہ, آپ کا مذہبی اور سیاسی دونوں لحاظ سے آپ کا مرتبہ بڑا زیادہ تھا. مذہبی لحاظ سے کیوں مشہور ہے؟ آپ کا قرآن کے قاری, حدیث آپ کو آتی اور علوی خاندان, اور فوج میں جا کر درجہ ملا کیونکہ آپ کا پورا خاندان فوج میں چلا رہا تھا, تو شجرا نصب تو سب کو معلوم تھے کہ کیا ہے. آپ نے جوانی پوری کی پوری جو ہے وہ جہاد کے اندر جو ہے وہ گزاری, اور چھوٹے معمولی مرتبے پہ سلطان بہو رحمۃ اللہ علیہ کے والد گرامی بازید, یہ والد گرامی چھوٹے مرتبے پہ نہیں تھے, آپ کے اندر سینکڑوں فوجی آپ کے اندر تھے. نہ جانے ایک دن کیا ہوا سلطان بہو رحمۃ اللہ علیہ کے والد گرامی کو, فوج چھوڑی اور آنگا واپس آ. یہ آنگا جو ہے یہ دائی کا نام ہے, اسی کے نام کے اوپر جو ہے یہ آنگا اس شہر کا نام رکھ دیا, جہاں کی دائی تھی آنگا اس کے نام کے اوپر. اب بنا بتائے واپس آ گئے وادی سون کیسر, یہ پاکستان کے صوبہ پنجاب کے ضلع خوشاب کے نارتھ ویسٹ میں یہ وادی دیکھنے سے تعلق رکھتی ہے. اگر گورنمنٹ پاکستان کے حکمرانوں کی عقل ہوتی نا تو یہ وادی سنس کیسر جو ہے یہ دنیا کے جو اچھے علاقے ہیں جہاں ٹورسٹ جاتے ہیں ان میں اس کا شمار ہوگا. کیسر پہاڑی کی چوٹی, یہ جتنے بڑے بڑے انگریز دور کے اندر صاحب بہادر ہوا کرتے تھے وہیں آ کے رہتے تھے. اس پر سلطان بہو کے اباؤ اجداد کا قبضہ تھا, قبضہ ہے. تو اب وادی سنس کیسر کے اندر کافی گاؤں اور علاقہ جو اس کے اندر شامل ہو گیا, اور زیادہ تر وہاں اگر جائیں تو آپ کو آوان ہی ملیں گے, وہ سب آوان لوگ ہیں, اور یہ لاہور سے 300 کلومیٹر. تو آنگا کے قبرستان میں سلطان بہو کے دادا فتح محمد کی قبر ہے, اور یہیں سے کچھ دور سڑک کراس کر کے پرلی طرف آپ کے نانا کی قبر ہے. تو اس سے یہ پتا چلا کہ آپ کے آباؤ اجداد آنگا ہی کے اندر رہتے تھے. تو بازید جب شاہ جہاں کی فوج کو چھوڑ کے کھلبلی مچ کی فوج کے, جو عام فوجی تو نہیں تھا نا بھائی, وہ تو بڑے ہوتے پہ فائز تھے, ان کی شبی بنا کر
دور دراز جو بڑے بڑے جگہ تھی وہاں چھوڑ دی کہ تلاش کرو کہ یہ بندہ گیا کہاں. اگر کہیں پایا گیا تو اطلاع دی گیا, آپ اپنے گاؤں کے اندر آئے. گاؤں میں جب آئے تو آپ کے بڑوں نے کچھ نے کہا کہ آپ شادی کرو, بہت عمر ہو گئی, تو آپ نے اپنی برادری کی ایک نیک سیرت عورت کے ساتھ شادی کر. جانتے ان کا نام کیا تھا؟ راستی. بڑی پارسا نیک عورت, اتنی نیک عورت کہ تصوف کے اندر آپ کا بڑا اعلیٰ مقام. اس میں ذات کے ذکر میں فرق, لا الہ جب اندھیرے, جب لا الہ کہا کرتی تھی تو اندھیرا, اور اندھیرے کے اندر الا اللہ جب کبھی بول دینا تو اسی وقت روشنی ہو جاتی, اور کہ جب آپ لا الہ الا اللہ کا ورد کیا کرتی تھی تو آپ کے بیٹے حضرت سلطان باہو رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ آپ کی آنکھوں سے خون نکلنے لگ جاتا, اس قدر فنا ہو کر ذکر کیا کرتی تھی. اور آپ فرمایا کرتے ہیں اس مقام کو حضور حق کہتے ہیں. یہ راستی بیوی جو آپ کی والدہ ماجدہ ہے, ایسے نہیں بیٹے بڑے بڑے ولی اللہ بنتے, ماں باپ کسی درجے پہ ہوتے ہیں. جب ان کے ساتھ شادی ہوگی, حضرت بازید بن فتح محمد علی اعوان رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی میں انقلاب برپا ہوگا. بیوی نیک ہوتی ہے تو خامد ایک دم بدل جائے گا. دونوں بیٹھ کے ذکر کریں. اس میں ذات کا ذکر, یہ نام جو والدہ نے رکھا ہے, والدہ خود بھی کسی مقام پہ ہوں گی, ایسے نام نہیں آتے. دونوں ذکر کرتے ہیں. اور آپ کو معلوم ہی ہے کہ جب ماں باپ ذکر کرتے ہیں تو جو اولاد پیدا ہوتی ہے, تو حضرت زکریہ علیہ السلام کا واقعہ تو بڑا ہی ہے. اللہ نے کہا تھا ہم تجھے بیٹا دیں گے بس تو صبح شام ذکر کیا کر. کچھ یاد آیا؟ تو ایک دن باسی کہنے لگے اپنی بیوی سے, کہنے لگے راستی جی سردار جی چل ملتان چلے, ملتان چلے. اور بعض جگہ کے اکیلے ہی چل پڑے, ان کو چھوڑ گئے, بعد میں بولا خیر ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں, اصل چیز دیکھ رہا ہوتی ہے. عرض کرتی ہیں کوئی خاص بات ہے؟ کہاں؟ ملتان چلتے ہیں. تم جانتے ہو یہ ملتان کیا ہے؟ یہ ملتان اصل میں مولا ستھان ہے. مولا عربی والا نہیں, مولا ستھان. مولا ستھان سے یہ بنا مول ستھان, مول ستھان سے بن گیا ملتان. تو معلوم ہے اس کا ترجمہ کیا ہوتا ہے؟ اس کا ترجمہ جو ہے وہ ہوتا ہے سورج کی جگہ. مول ستھان, ستھان استھان جگہ کو کہتے ہیں. تو یہ مول ستھان جو ہے بعد میں ملتان بن گیا. کہ چلو ملتان چلے. کہا ٹھیک. بیوی کچھ نہیں کہا, ٹھیک ہے. کہنے لگے حساب چکانا ہے, حساب برابر کرنا ہے. وہ حساب کیا برابر کرنا تھا؟ اصل میں آپ فوج چھوڑ کر آئے تھے تو آپ کی شبیہ ہر جگہ تھی. تو کہا یار اس طرح بھاگنا اچھا نہیں, چلو چلتے ہیں حساب برابر کرتے ہیں. تو حساب برابر کرنے کے لیے اب چلے. حاکم ملتان جو جہاں دربار لگاتا تھا, جب آپ اس دربار کے محل کے آگے ہی پہنچے تو دلی سے اس وقت فوج آئی ہوئی تھی کوئی آرڈر لے کر بادشاہ کا. انہوں نے فوراً آپ کو پہچان لیا بازی کو. کہنے لگی وہ یہ تو فوج میں تھے, یہ تو وہی ہیں جن کی شدید مرکز سے جاری ہوئی ہے, بادشاہ نے جاری کی. انہوں نے اسی وقت پکڑ لیا, پکڑ کے ہاتھ میں دربار کے ملتان کے سامنے پیش کر دیا. کہا حضور ان کی شدید جاری ہے, ان کی تو گرفتاری کے آرڈر ہے اور یہ آپ یہاں پھر رہے ہیں. تو اس وقت بازید سلطان باہو رحمۃ اللہ کے والد گرامی اس میں ذات کا ذکر فرما رہے تھے, ورد کر رہے تھے, وظیفہ کر رہے تھے. حاکم ملتان پوچھنے لگا, وہ باتیں کرتا گیا آپ اپنے ذکر میں, پتہ نہیں کہاں. کہنے لگا میں آپ سے بات کر رہا ہوں, آپ کہاں دھیان دے رہے ہیں؟ آپ سے بات کر رہا ہوں, آپ کا دھیان کدھر ہے؟ آپ نے فرمایا اسی کی طرف, جو ایک لمحہ دھیان ہٹا لے تو ہم مر جائیں. حاکم ہم سے جی ہاں, کہا اسی کی طرف دھیان ہے, ایک لمحہ ہٹا لے تو مر جائیں, زندگی اسی کے دم سے ہے کہ اس کا دھیان ہماری طرف. اس کو سمجھ نہیں آئے پر آپ جہاد چھوڑ کر کیوں آئے؟ کہہ کہ کہاں چھوڑ کر آئے؟ میں تو چھوٹا جہاد چھوڑ کر آیا, بڑے جہاد میں ہوں اب. کہا یہ کیا مطلب ہوا, بڑا جہاد کیسے ہوا؟ کہا آپ کو معلوم نہیں, رجانا من جہاد الاصغر الى جہاد الاکبر. معلوم نہیں ہے کہ چھوٹے جہاد سے پلٹ رہے ہیں بڑے جہاد کی طرف؟ یہ نفس امارہ کو مارنا بڑا جہاد ہی تو ہے, حضور کا فرمان بھول گئے؟ حاکم ملتان پہ کوئی عجیب سا اثر ہوا. فوجی نے کہا یار تم چھوڑو, میں فیصلہ کر لوں گا خود ہی, جاؤ تم اپنا کام کرو, جس کام سے آئے ہو تو میں بھیج دوں گا. خاص کمرہ دیا گیا, کہا رکو
آپ یہاں رکو، کچھ دن کے بعد آپ سے بات کرتے ہیں، پھر آپ اپنے ذکر میں مشغول ہیں۔ انہی دنوں کے اندر کیا ہوا کہ حاکم ملتان کی مروٹ کے راجہ درانا کے ساتھ لڑائی شروع ہوئی۔ درانا کا معنی ہوتا ہے بے لڑک۔ تو یہ مروٹ شہر جو ہے ضلع بابل نگر میں اور انڈیا کے بارڈر کے اوپر ہے۔ آپ اپنے گھر سے اٹھے، حاکم ملتان کے پاس چلے گئے، سلطان باہو، سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کے والد اکرام، کہنے لگے ایک تلوار چاہیے، میں جہاد کرنا چاہتا ہوں۔ اس نے کچھ نہیں پوچھا، اس کو پتا تو تھا آپ کا پورا بایو ڈیٹا لے چکا تھا، کتنے فوجی چاہیے آپ کو؟ کہا کوئی فوجی نہیں چاہیے، اکیلا لڑوں گا، بھائی ایک بندہ دے دو، ذرا رستے میں کوئی کام پڑ جاتا۔ کہا اچھا ٹھیک۔ اس نے کوئی بات نہیں کہا، ٹھیک ہے بندہ لے جاؤ، یہ بندہ گھوڑی آپ نے اپنی لی، آپ کی گھوڑی بڑی زبردست اشاروں پہ چل رہی تھی، گھوڑی آپ نے اپنی لی، وہ یہ غلام دیا، تلوار دی، چل پڑے۔ ٹھیک آپ کلا کے سامنے پہنچ گئے، اور کلا کے کھنڈر آج بھی موجود ہیں، ذرا دیکھیے۔ آپ نے کلا کے باہر کھڑے ہو کر جائزہ لیا کہ بادشاہ کہاں ہوگا۔ جب آپ کو سارا معلوم ہو گیا، گھوڑی آپ نیچے کھڑی کی، غلام سے یہ کہا کہ تو بس ادھر ادھر پھرتا رہے، جو ہی مجھے تو دیوار کے اوپر دیکھے گھوڑی کو نیچے لے آنا۔ کہا ٹھیک ہے جی۔ آپ نے غلام کو نیچے کھڑے کیا، آپ نے دیوار پھلانگی، پھلانگ کے اندر چلے گئے، تلوار ہاتھ میں پکڑی ہوئی، اور کلے کے اندر سارے بندے ہیں، لیکن اس وقت چونکہ جنگ شروع تھی تو ہر ایک نے یہ سمجھا کہ یہ بھی کوئی فوجی ہے۔ آپ چلتے چلتے سیدھا اندر چلے گئے کہ جہاں راجہ بیٹھا ہوا تھا۔ راجہ اس وقت مشورہ کر رہا تھا کہ کس طریقے سے ملتان کے اوپر حملہ کرنا ہے۔ آپ نے نہ آؤ دیکھا، نہ تاؤ، نہ ادھر نہ ادھر، سیدھے گئے، اس کو بالو سے پکڑا، تلوار کا وار کیا، گردن اس کی اڑائی، لوگ دم بخود رہ گئے جو وہاں کھڑے تھے، دوڑے، اتنی تیزی سے دوڑے کہ دیوار تک جب پہنچ گئے ان کو ہوش ہی نہیں آئی، سوچ رہے ہوا کیا ہے، دیوار سے چھلانگ لگائی، نیچے گھوڑی پہ بیٹھے۔ اب جب لوگوں کو ہوش آئی تو اب لوگ ادھر سے جب واپس آنے لگے، تب تک آپ ان کی باؤنڈری کو کراس کر چکے تھے، جا چکے تھے۔ وہ ہاتھ میں آپ نے راجہ کا سر پکڑا ہوا اور سیدھا جا کے حاکم ملتان کے سامنے رکھ دیا تھا، یہ لے سر۔ کتنی دیر تک تو ایسے لگا کہ جیسے کسی چیز نے اس کو جام کر دیا، جام ہو گیا۔ یہ کیا کہا، یہی تھا نا حملہ کرنا تھا، اس کو لانا تھا، یہ لے پکڑ۔ اس کے بعد اس نے فوراً دہلی رپورٹ پوچھا، وہاں سے حکم آیا کہ انہیں واپس انہیں بھیج دیا۔ اب آپ فوجی بن کر نہیں، ایک مہمان بن کر آپ دہلی پہنچے۔ کون؟ سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کے والد گرامی۔ وہاں مہمان کی حیثیت سے رہے۔ بادشاہ نے یہ کہا کہ میں آپ کو بہت ہزاروں لوگ دیتا ہوں اور آپ کو سربراہ بناتا ہوں۔ آپ نے فرمایا کہ نہیں، اب رسموں میں دل نہیں کرتا، اب تو اسم میں دل کرتا ہے، مجھے اسموں میں جانے دو پلیز۔ کہا ٹھیک ہے، اگر آپ یہاں نہیں رہنا چاہتے تو میں آپ کو، اگر تصوف میں ہو تو، شاہ جہاں خود بھی ولیوں کا بڑا ماننے والا تھا۔ کہنے لگا ٹھیک ہے، 25,000 acres شور کوٹ کی زمین میں آپ کو دیتا ہوں، جاؤ مخلوق خدا کی خدمت کرو۔ تو شاہ جہاں نے جھنگ، یہ جھنگ جو ہے یہ اصل میں جھانگ یا جنگر، جنگل کی وجہ سے کوئی جنگر کہا جاتا تھا، ویسے یہ جھنگ کا اصل نام برمن گڑھ ہے، یہ برمن گڑھ سے پھر وہ چونکہ جنگل تھے اور چیزیں تھیں تو جھانگ جنگر، اس سے پھر آگے جھنگ اس کا نام مشہور ہو گیا۔ تو 25,000 acres شور کوٹ کی زمین شاہ جہاں نے دے دی۔ آپ ملتان واپس آئے، اپنی زوجہ کو ساتھ لیا، اب واپس وہاں سے شور کوٹ آگا پہنچے۔ وہاں جب آئے تو یہ جو شور کوٹ ہے، تو شور کوٹ اصل میں اشور کوٹ یا ایشور کوٹ ہے، ایشور کوٹ سے بعد میں یہ شور کوٹ جو ہے وہ بن گیا۔ تو آپ شور کوٹ جنگ آئے، آنگا سے شور کوٹ پھر واپس آئے، آنگا چھوڑ دیا۔ تو اس وقت راستی بھی نہیں، امید سے بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے انہیں الہام ہوتا کہ تم ایک عام بچے کو نہیں، بہت عظیم بیٹے کو جنم دینے والے۔ 17 جنوری آخر وہ وقت آ گیا، 1630 جمعرات، اللہ والا لوگوں کو اللہ سے ملانے والا دنیا میں ظہور پذیر ہوا، فجر کا وقت ہے۔ بس فجر کا وقت ہے تو آپ کو پتا ہے فجر کے بعد سورج ہی نکلتا ہے، اتنا ہی روشنی سلطان باہو کی صورت پر جلش۔ اس وقت رشید خان سیال جھنگ کا حکمران تھا، کہرگان گاؤں میں سلطان باہو کی ولادت ہوئی۔ راستی بی بی اور بازید کی روحانیت نے ایک روپ دھار لیا، اور والدہ محترمہ نے نام رکھا باہو۔ میرے بیٹے کا نام کیا ہے؟ باہو۔ یہ کرامت ہے نام رکھنا، اور نام والدہ نے رکھا
اس لیے آپ کہتے تھے نام باہو مادر باہو نہا زیان کے باہو دائمی باہو نہا. باہو کی والدہ راستی بی بی نے نام باہو رکھا کیونکہ باہو ہمیشہ ہو کے ساتھ رہا. اپنی والدہ کے بارے میں کہتے ہیں کہ راستی از راستی آ راستی رحمت و غفران بول پر راستی. آپ کے والدہ گرامی اور والدہ ماجدہ, آپ کے والدہ گرامی تو اسی وقت چلے گئے, آپ ابھی نابالغ نہیں ہوئے تو اس سے پہلے آپ کے والد دنیا سے تشریف ہے. آپ کی والدہ نے آپ کو پالا. مناقب سلطانی میں ہے کہ آپ کے والدہ کی قبر ملتان میں ہے, قبرستان بی بی ہیں, لیکن یہ ٹھیک نہیں ہے کیونکہ آپ کے بارے میں یہ مشہور ہے اور یہ مضبوط اور سکھ کہ 40 سال تک جو ہے وہ آپ ان کے ساتھ رہیں گے سلطان بہو کے ساتھ, تو پھر یہ ملتان میں ان کی قبر نہیں ہو سکتی. وہ ملتان میں جن کی قبر ہے وہ بی بی راستی وہ ہیں جو حضرت رکن الدین کی والدہ ہیں, حضرت سلطان بہو کی والدہ نہیں. ان کی قبر جو ہے اور والدہ کی, وہ والد اور والدہ کی قبر جو ہے وہ اکٹھی. سلطان بہو کا بچپن گزرا ماں کے ساتھ. ماں نے بچپن میں ہی وہ چیز سکھا دی کہ جہاں ہم پڑھنے کے بعد جہاں پہنچتے ہیں وہ وہیں اس میں ذات پہ لے گئی. ماں بچے کو اس میں ذات پہ لے گئی. اس میں ذات کا اثر یہ ہوا کہ بچپن ہی سے بچے کے اندر ہو جو ہے وہ راسی ہو گئی. خوب دھیان دیں اور آپ بھی ویسے توجہ علم کے اندر آپ کی بھی لگن بڑی تھی. کہتے ہیں کہ آپ کے دو بھائی تھے, ایک بہن بھی ہے سلطان بہو رحمہ اللہ کی. ہاں سلطان جان محمد ہیں ایک بھائی سلطان بہو کے, انہوں نے مجرد زندگی گزاری. اور آپ کی بہن جو ہے مہر خطون, ان کا ایک بیٹا تھا سلطان خیر محمد, مہر خطون کے بیٹے ہیں. سلطان بہو نے اپنی بیٹی رحمت بی بی کا نکاح انہی کے ساتھ کیا تھا. والدہ سے ذکر اللہ کی تعلیم میں اب ماں اور بیٹا دونوں بیٹھ کے ذکر کرتے رہتے کرتے رہتے کرتے رہتے. اللہ تعالیٰ نے وہ مقام عطا فرما دیا کہ آپ کی بارگاہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں ہوگی. جو کام مرشد کامل مرشد کرتا ہے آپ کی والدہ محترمہ نے کر دیا. مولا علی آپ کو لینے آئے, ساتھ لے کر گئے, نبی کی بارگاہ میں بٹھا دیا. وہ دنیا کی دولت تو اللہ تعالیٰ نے پہلے سے ہی دے دی تھی, دین کی دولت بھی مل گئی. اب دین بانٹنے لگے. اور جب کبھی آپ اس میں ہو کے اندر, اس میں ذات کے اندر آپ فنا ہوتے ہیں, اس کیفیت میں جب باہر آپ نکلتے تو جو آپ کا چہرہ دیکھتا وہ کلمہ پڑھنے لگ جاتا, ہو جاری ہو جاتا, اس کا قلب جاری ہو جاتا. یہ بات ہے, یہ سب ماں کا اثر. اب اس میں ذات کا ورد شروع ہو, آپ ماں سے ہی پڑھنے لگے, فارسی بھی پڑھی, عربی بھی پڑھی. مجھے لگتا ہے کہ والد کیونکہ سلطان بہو کسی مدرسہ میں نہیں گئے, لیکن آپ ان کی کتابیں پڑھے, آپ کو نظر آئے گا کہ قرآن کا قاری ہے, حافظ. آپ کو نظر آئے گا کہ ایک عالم دین ہے. آپ کو نظر آئے گا ایک عربی کا بہترین, ایک فارسی کا بہترین جو ہے وہ رائٹر. سب چیزیں آپ نے اپنی والدہ ماجدہ سے سیکھی, آپ کسی مدرسہ کے پڑھے ہوئے نہیں ہیں. پھر آپ نے شادی بھی کی, ایک شادی نہیں چار شادی کی. سلطان بہو رحمۃ اللہ علیہ نے چار شادی کی, ایک اپنے خاندان کی لڑکی سے شادی کی آوان خاندان سے, پھر ایک شادی آپ نے کی وہ آپ نے اپنی برادری میں سے کی, اور ایک مخدوم گھرانے کی لڑکی حضرت مخدوم برہان علیہ رحمہ کی بیٹی سے شادی کی. کچھ کہتے ہیں کہ یہ مرید خلیفہ تھے حضرت بہاؤ الدین زکریا ملتانی کا مولا, اور ایک ہندو ساہوکار کی بیٹی نے اسلام قبول کیا. آپ کو دیکھا, جب اسلام قبول کیا تو اس نے عرض کی کہ میں آپ سے شادی کرنا چاہتی ہوں. فرمایا ٹھیک. تو اللہ تعالیٰ نے حضرت سلطان بہاؤ رحمۃ اللہ علیہ کو 8 بیٹے ادا کیے, نور محمد, ولی محمد, لطیف محمد, صالح محمد, فقیر محمد, شریف احمد یا شریف محمد, فتح محمد, اسحاق محمد, اور کہتے ہیں کہ حیات محمد کا بچپن میں انتقال ہو گیا تھا. 30 سال آپ کی عمر ہو گئی تو والدہ ماجدہ نے کہا بیٹے اب ذرا باہر نکلو, تلاش کرو جا کے باہر. کہا ماں کیا تلاش کرو؟ کہا بیٹے مرشد تلاش کرو. کہا ماں مرشد تلاش کیوں کروں؟ تو ہی میری مرشدہ ہے نا, سب کچھ تو تو نے مجھے سکھایا, 30 سال میری عمر ہو, کیا چیز جو ہے وہ باقی رہی؟ نہیں بیٹے, عورت مرشد نہیں بنتی, مرشدہ نہیں بنتی. اگر عورت مرشد ہوتی نا تو پھر سارے صحابہ بی بی عائشہ کی بات کر لیتے, نہیں حضور کی ازواج کی بات کر لیتے. نہیں بیٹے, جاؤ جا کے تلاش کرو. اب آپ کا آپ کے 3 سٹیپ ہیں تلاش کے.
لیکن لوگوں نے جو لکھا میں وہ بیان کر رہا ہوں. ویسے میرا وجدان یہ کہتا ہے کہ مرشد کی تلاش کے تین سٹیپ نہیں, مرشد تو آپ کو مل چکا تھا. مرشد کا معیار کیا ہونا چاہیے اس کے لیے آپ نکلے 30 سال کے بعد کہ مرشد کی صفات کیا ہوتی ہے. یہ میرا اپنا وجدان ہے, آپ اسے اختلاف کر سکتے ہیں. پہلا سٹیپ کیا تھا؟ دعوت قبول. پہلا سٹیپ یہ, آپ جب گھر سے نکلے ہیں تو پہلا سٹیپ آپ نے کیا لیا؟ دعوت قبول. وہ دعوت قبول کیا ہوتی ہے؟ دعوت قبول یہ ہوتی ہے, یہ ایک نالج ہے, ایک علم ہے کہ آپ قبر والے سے جا کے گفتگو کرتے ہیں اور ولی یہ کامل ہے تو وہ آپ کو اپنا فیض دیتا ہے, آپ اسے فیض دیتے ہیں. کچھ آیات ہوتی ہیں اس کا وظیفہ کیا جاتا ہے, پھر انسان کے اندر اتنی صلاحیت ہو جاتی ہے کہ وہ قبر کے اوپر بیٹھتا ہے تو وہ گفتگو کرتا ہے. میں ایک دو بندوں سے ملا ہوں جب میں پڑھا کرتا تھا, تو ایک دفعہ میں ایک صاحب بیٹھے ہوئے تھے تو انہوں نے مراقبہ کرنے کے بعد کہا کہ پتہ کرو عبد الغوث داتا بین بشیر اشبری رحمۃ اللہ علیہ, انہوں نے کہا جی وہ اپنی قبر میں نہیں, وہ اپنی قبر میں نہیں گئے ہوئے تھے. تو اکثر صاحب قبر میں نہیں ہوتے. ہاں یہ بات یاد رکھیے. جی کہاں ہوتے ہیں؟ یہ چیزیں آج کل کے لوگوں کی سمجھ میں آنے والی نہیں ہیں. یہ تو جب تم خود اس میں تصور میں داخل ہوگے تو تمہیں پتہ چلے گا کہ صاحب قبر یہاں ہے کہ نہیں. ہاں اس چیز میں پڑھو گے پھر تمہیں پتہ چل جائے. اکثر ہوتا ہے نا یہ قبور ہوتی ہیں, یار یہ قبر فلاں بزرگ کی, ایسے مشہور کر دیتے جبکہ وہاں بزرگ نہیں ہوتے. تو اگر آپ اس کیفیت میں آپ کو معلوم پڑ جائے گا ہیں کہ نہیں. اچھا تو مرشد تلاش کرنے نہیں نکلے, مرشد کا معیار بتانے کے لیے نکلے کہ ظاہری طور پر ہاتھ دینا جو ہے وہ ضروری ہے. یہ آپ کی والدہ ماجدہ نے آپ کو ظاہری طور پر ہاتھ دینا ضروری ہے, ورنہ خود آپ نے اپنی کتاب نور الہدا میں ایک مقام پہ لکھا ہے, اب ذرا غور سے سنیے گا, جائے کہ من رسیدم امکان نہ ہیچ کسرا شہباز الا مکانم آ جا کجا مگس. میں جس مقام پہ پہنچا ہوں کو کسی کا وہاں پہنچنے کا امکان نہیں, امکان نہیں. یہ بات یاد رکھیے. تو اب جو آپ نکلتے ہو, اب آپ نکلے دعوت قبول پہ, زندوں سے بھی ملے دعوت قبول بھی. ایک جگہ لنگر مخدوم, یہ خان کا جو چنیوٹ میں واقعہ ہے, حضرت مخدوم برہان رحمہ نے ویرانے میں جا کر اپنے والد گرامی کے کہنے پر لنگر خانہ کھولیا. یہاں گئے, یہاں سے آپ نے فیض لیا, جو بزرگان دین تھے ان کی قبور پر بیٹھے, وہاں سے فیض لیا. حجرہ شاہ مفید, یہاں آپ نے سید محمد امین حجروی سے ملاقات کی اور حضرت سید موسیٰ شاہ گیلانی سے ملتان میں ملاقات کی. زندوں سے بھی مل رہے, دعوت قبول بھی چل رہی. پھر آپ ایک جگہ, ایک اور مقام ہے کہ جسے بغداد کہا جاتا ہے, یہ بغداد عراق کا نہیں ہے, یہ بغداد ایک بغداد کے بزرگ تشریف لائے تھے شاہ حبیب القادری رحمۃ اللہ, انہوں نے آ کر یہاں ڈیرا لگایا تھا دریا راوی کے کنارے, اس کا نام بھی بغداد رکھ دیا قصبے کا نام. تو آپ انہوں نے وہاں مسجد بنائی, خانقاہ بھائی مدرسہ بنایا. یہ جو آپ نے جو ایک سلسلہ تھا, ایک چکر تھا جو کافی سالوں پہ محیط ہے, آپ یہاں بھی پہنچے, یہاں تشریف لائے. تو آپ, میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ سلطان بہو رحمۃ اللہ تو پہلے ہی سے اعلیٰ مقام پہ پہنچ چکے ہوئے تھے. یہاں کچھ دن آپ نے قیام کیا تو حبیب اللہ قادری رحمۃ اللہ علیہ نے نوٹ کیا, آپ نے فرمایا کہ یہ میرے بس کی بات نہیں ہے, یہ تو بہت اعلیٰ مقام پہ پہنچا ہوا ہے, میں اس کی کیا تربیت کروں گا. تو آپ نے ایک دو امتحان لینے کے بعد آپ سمجھ گئے کہ بہت اعلیٰ مقام ہے, فرمانے لگے تم میرے مرشد کے پاس دہلی چلے جاؤ, میرے مرشد کے پاس تم دہلی چلے جاؤ. تو دہلی میں ان کے مرشد کون تھے؟ سید عبد الرحمن گیلانی رحمۃ اللہ. تو شاہ حبیب اللہ قادری رحمۃ اللہ علیہ کے کہنے کے اوپر آپ ان کے پیر و مرشد سید عبد الرحمن گیلانی رحمۃ اللہ کے پاس چلے. میں نے بہت بار پڑھا ہے, بار بار پڑھا ہے, لیکن صحیح اور صحیح واضح نہیں ہوتا کہ آپ نے ان کو ہی مرشد کہا ہے. کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جو آپ کی تعلیم کے ساتھ میچ نہیں کر رہی ہیں. جیسے پہلی بار جب آپ دہلی پہنچے تو آپ نے ان سے ملاقات کی, سید عبد الرحمن گیلانی رحمۃ اللہ علیہ سے. کہا جاتا ہے کہ یہ بڑے اعلیٰ عہدے پر فائز تھے اورنگزیب کے دربار کے اندر. یہ سنیے آپ نے بات. اچھا ساتھ ہی یہ کہا جاتا ہے کہ ان کا چہرہ اتنا نورانی تھا کہ کوئی آدمی دیکھ نہیں سکتا تھا, اس لیے ہر وقت چہرے پر نقاب رکھتے تھے. تو بھائی اگر نقاب رکھتے تھے تو اعلیٰ منصب پر فائز تھے تو کام کس طرح کرتے تھے؟ دربار کے اندر اگر کوئی اعلیٰ منصب پر فائز ہوگا تو اس کا کام بھی اتنا ہی, لوگوں کے ساتھ ملا ملانا بھی اتنا ہی ہوتا. یہ سمجھ نہیں آتا. اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ اگر یہ اتنے اعلیٰ منصب پر فائز تھے تو یہ اتنی شہرت کیوں نہیں ہے ان کی؟ مزار شریف اور ان کی اپنی تفصیل سے جاننا چاہو تو تمہیں تفصیل سے ملے گی,
اور دوسری بات یہ ہے کہ جب ہم کلام پڑھتے ہیں سلطان بہو رحمۃ اللہ علیہ کا تو وہ جو آپ کا فقیرانہ جو کلام ہے نا وہ میچ نہیں کرتا آپ کا کلام بادشاہوں سے بالکل اورنگزیب کے ساتھ تو میچ کرتے ہی نہیں اس کی زندگی کے ساتھ کیوں اس لیے کہ بابا بلے شاہ رحمۃ اللہ علیہ کا کلام اور جو ابیات باہو ہیں وہ دونوں کا تھیم ملتا ہے کلام ملتا ہے جائیے جا کے پڑھ لیجیے آپ میں نے چار پانچ چھ دفعہ اسے پڑھ لیا بالکل بلے لفظوں کا ہے میرا کلام بالکل وہی ہے جو بابا بلے شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیا اور بابا بلے شاہ اورنگزیب کے ساتھ لگتی نہیں تھی ملاؤں کے ساتھ بھی لگتی نہیں تھی بہرحال کچھ بھی کہا جائے جو بھی لکھیں میں یہ کہتا ہوں کہ عبدالقادر گیلانی رحمۃ اللہ علیہ کہ چونکہ وہ بیٹے تھے اور سلطان بہو کو عبدالقادر گیلانی رحمۃ اللہ علیہ سے بڑا پیار تھا تو عبدالقادر گیلانی رحمۃ اللہ علیہ سے محبت کی وجہ سے آپ دہلی پہنچے اور سید عبدالرحمٰن گیلانی رحمۃ اللہ سے جا کر ملاقات کی آپ نے ان سے رہے دہلی کی جامع مسجد کے اندر آپ نے نماز بھی ادا کی اور کہتے ہیں کہ اورنگزیب جو ہے اس سے بھی آپ نے ملاقات کی اور اورنگزیب کے لیے اورنگ شاہی جو ہے وہ رسالہ آپ نے لکھ دیا میں نے اس رسالے کو پڑھا ہے اگر کسی کے لیے کوئی لکھا جاتا ہے نا تو اس کے اندر لفظوں کا کچھ اور طریقہ ہوتا ہے آپ کی جو لائن اوپر لکھی ہوئی ایسا لگتا ہے جیسے کسی آدمی نے بیچ میں وہ لائن ڈال دی ہے میں معذرت کے ساتھ خاندان سے بھی اور دوسرے لوگوں سے بھی کیوں اس لیے کہ میں بار بار اگر آپ سلطان الفقراء ہیں تو پھر بادشاہوں کے ساتھ کبھی بھی میچ نہیں کریں گے نہ کبھی ملیں گے نہ کبھی کچھ ہوگا اور آپ کا کلام تو ایسا ہے کہ آپ کا کلام بادشاہوں کی بارگاہ میں اور بادشاہوں کو یہاں آپ کے ساتھ جڑنے نہیں دیتا اصل بات مرشد کے اوصاف بتلانے کے لیے آپ وہاں پہنچے اب آپ نے مرشد کے بارے میں کیا کہا تو سلطان بہو رحمۃ اللہ علیہ نے جو چیزیں صفات بتا دی ہیں تو میں ساری دنیا والوں سے یہ کہنا چاہوں گا مرشد تلاش کرنا ہے تو یہ صفات زبانی یاد کر اور چل پڑو آنچ می گویم نہ گویم مزہوا در حضوری معرفت قربت خدا اب فرماتے ہیں جو میں کہہ رہا ہوں میں خود نہیں کہہ رہا اپنی خواہش سے کہہ نہیں رہا آپ کے کلام کو میں جو دیکھتا ہوں وارث شاہ بلے شاہ تو حضرت سلطان بہو کے کلام میں تینوں میں مشترکہ چیزیں نظر آتی ایک مرشد کا مقام تینوں کے نزدیک بڑا ہے اور عشق حقیقی کائنات کی عبادت اور جان ہے یہ تینوں کے نے بیان کیا ہے اور ملا کی ٹھکائی کی دونوں نے کی تینوں نے کی آپ جانتے ہیں تینوں نے ملا کی ٹھکائی حضرت سلطان بہو پہلے کے ہیں سلطان بہو جب دنیا سے رخصت ہوئے تو بلے شاہ رحمۃ اللہ کی عمر 11 سال تھی اور حضرت وارث شاہ اور ہیروارث شاہ ہمارے یہ سلطان بہو رحمۃ اللہ کے وصال کے بھی 31 سال بعد پیدا ہوئے اور اگر 1709 میں ہوں تو پھر 18 سال بعد پیدا ہوئے تو مرشد کیسا ہونا چاہیے لو سلطان بہو نے جو بیان کر دیا ہے تو تم اگر یہ یاد کر لو تو جھوٹے پیروں سے تمہاری جان چھوٹ جائے گی جعلی پیروں سے کیا فرماتے ہیں یاد کرو سلطان بہو فرماتے ہیں کامل مرشد ایسا ہوئے جڑا دھوبی وانگوں چھٹے ہو نال نگاہ دے پاک کریں دا وچ سجی سبون نہ کھتے ہو میلیاں نو کر دیندا چیٹا وچ ذرا میل نہ رکھے ہو ایسا مرشد ہووے باہو جڑا نونو دے وچ وسے ہو فرماتے ہیں مرشد اس طرح دا ہونا چاہیے کہ جی میں تو بھی کپڑے نو پٹک دے تو تمام میل نکال لیتا ہے مرشد ایسا ہونا چاہیے کہ جب اس سے بات کریں تو ساری میل اندر سے نکال دے ہر قسم کی برائی ختم کر دے تمام میل نکال کے بالکل وائٹ کر دے اور مرشد یہ ہونا چاہیے کہ صرف یہ نہیں کہ تم تب تک بیٹھے رہو تو یاد رہے نکلے تو بھول نہ لو لو کے اندر مرشد جو ہے وہ داخل ہو جانا چاہیے اور آپ فرماتے ہیں کہ مرشد کیا ہے وہ مجاہدہ کرواتا ہے میل نکال دیتا ہے پھر اسے ولی اور غوث اور کتب بنا دیتا ہے مرشد وانگ سنارے ہووے جڑا خط کٹھالی گالے ہو پا کٹھالی باہر کڈے بندے گھڑے یا والے ہو مرشد کو سنار کی طرح ہونا چاہیے جیسے سنار سنارے سونے کو آگ میں ڈال کر میل نکال دیتا ہے خالص سونے سے پھر آگے بندے بناتا ہے یا بالیے بناتا ہے یہ اس کی مرضی ہوتی ہے یہ مرشد کی مرضی پہلے تو میل صاف کرے اس کے بعد اس کی مرضی ہے غوث بنائے کتب بنائے ابدال جو مرضی بنائے اور آپ فرماتے ہیں کہ اگر مرشد یہاں فائدہ نہیں دے رہا تو
تو پھر سمجھ جاؤ یہ مرنے کے بعد بھی قیامت میں بھی کوئی فائدہ نہیں دے گا. مرشد کامل یو سہڑیے جیڑا دو جگ خوشی دکھاوے ہو پہلے غم ٹکڑے دا مٹے وقت رب دارا سمجھاوے ہو اس کلر والی کندھی نو جا چاندی خاص بناوے ہو جس مرشد ایتھے کچھ نہ کیتا باہو او کوڑے لارے لاوے ہو. تو مرشد وہ پکڑو کہ جو دونوں جگ میں تمہیں خوشی دلائے. سب سے پہلے تو غم ٹکڑے دا میٹے, یعنی سب سے پہلے تو روٹی نکالے دماغ سے, اس کے بعد پھر رب کا راستہ دکھائے. اور یہ جو دیوار کلر والی کندھی ہے, کندھی میں اس دیوار اس کو چاندی خالص چاندی بنا. تو کہتے ہیں کہ مرشد وہ سیڑھو وہ لو حاصل کرو. اگر مرشد ایسا نہیں کر رہا, یہاں کچھ نہیں کر رہا, تو پھر کوڑے لارے لاوے ہوں, پھر وہ جھوٹ بول رہا ہے. تو آپ اپنے مرشد کے بارے میں بتاتے ہیں. میں جب اپنے مرشد سے ملا, یہ جو کلمہ ہے یہ والا, یہ مجھے بتاتا کہ آپ مرشد حضور پاک کو کہتے ہیں. ذرا سننا, اور یہ بڑا مشہور ہے. آپ فرماتے ہیں کہ میری زندگی میرے مرشد نے کیسے بدل دی. الف اللہ چمبہ دی بوٹی من وچ مرشد لائی نفی لا الہ اس بات الا اللہ دا پانی ملے اس ہر رگے ہر جائی اندر بوٹی مشک مچایا جاں پھلاں پر آئی چر جگ جیوے مرشد باہو جاں بوٹی من لائی ہو. اب ذرا اس کا ترجمہ سننا. آپ نے اس کو سنا تو بڑی دفعہ. کہتے ہیں الف اللہ چمبے کی بوٹی. میں جب اپنے مرشد سے بات کرنے کے لیے گیا تو میرے مرشد نے کیا کیا, میرے مرشد نے میرے دل کے اندر ایک پودا لگا دیا ایمان کا. جب ایمان کا پودا لگا دیا, اللہ کی طرف دھیان دے دیا, اس کے بعد مجھے میرا مرشد کہنے لگا اب تو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ پڑھتا رہا, اس کا پانی دیتا رہا اس کو. میں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ پڑھتا رہا, اس کا پانی اس ایمان کے پودے اس ذکر اللہ کے اندر اس پودے کے رگ رگ میں چلا گیا, ہر پتے میں پہنچ گیا پانی لا الہ. اور جب پہنچا تو پھر وہ چمبے کی بوٹی جو ہے یعنی ایمان جو ہے وہ یوں کھلا. جب وہ کھلا اس کے اوپر پھول آئے تو پھولوں کی خوشبو میرے من کے اندر پھیل گئی. چر جگ جیوے, چر جگ کیا ہوتا ہے, چر جگ چار جگ یہ سال 35 لاکھ سال کے برابر ہوتا ہے چر جگ. تو فرماتے ہیں کہ میرا مرشد 35 لاکھ سال جیے, یعنی ہمیشہ کے لیے جیے, جس نے یہ بوٹی میرے من میں لگا. اب آپ کو سمجھ آیا کچھ؟ تو میں اسے جب پڑھتا ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ کیونکہ یہ لا الہ الا اللہ اس میں ذات ہے, یہ آپ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا. تو آپ جب بھی مرشد کی تعریف کرتے ہیں نا, تو آپ مرشد آپ کی نظر میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے ہیں یا غوث پاک ہوتے ہیں. تو مرشد سے جب ملے تو مرشد نے بتایا کہ سانس اندر جائے تو اللہ, جب باہر آئے تو ہوں. جو دم غافل سو دم کافر سن مرشد یہ پڑھایا ہوں اللہ ہو. تو آپ کے نزدیک مرشد کے بغیر کچھ حاصل نہیں ہوتا, خواہ کتابیں پڑھتے رہو, وظیفے کرتے رہو, چلے کرتے رہو, کچھ بھی ہو. باجو مرشد کچھ نہ حاصل توڑے راتی جاگ پڑھی وے ہوں. سب رات کو پڑھتے رہو, کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا جب تک مرشد نہیں ہو. اور آپ کے نزدیک مرشد کا مقام کیا ہے؟ اب یہ دیکھ لیجئے ذرا. فرماتے ہیں مرشد مکہ تے طالب حاجی, یعنی مرشد خانہ کعبہ ہے, مکہ ہے, اور جو طلب کرنے جو طالب مرید ہے وہ حاجی ہے. کعبہ عشق بنایا ہو وچ حضور صدا ہر ویلے کریے حج سوایا ہو ہر دم میں تھوں جدا نہ ہووے دل ملنے تھے آیا ہوں مرشدین حیاتی
میرے لونو وچ سمایا ہو. سن لیا کہ آپ کے نزدیک مرشد جو ہے مکہ ہے, خانہ کعبہ. تو اب یہی میں سوچتا ہوں کہ آپ مرشد کس کو کہتے ہیں اپنے کلام کے اندر, یا تو مینشن کریں نام, نام مینشن نہیں کرتے تو کسے مرشد کہتے ہیں, حضور پاک کو یا غوث پاک کو؟ کیونکہ آپ غوث پاک کے بھی انتہائی دیوانے ہیں. آپ ان کی حضرت سلطان بہو رحمۃ اللہ کی کتابیں پڑھیں, آپ حیران ہو جائیں گے کہ آپ نے غوث پاک کی کیا تعریفیں کر دی. چند میں آپ کو سناؤں, غوث پاک کے بارے میں آپ کہتے ہیں, رات کی رتی یعنی رات کو بالکل نیند نہ آوے دیا رے حیرانی ہو, عارف دی گل عارف جانے کیا جانے نفسانی ہو. ولی کی بات ولی پہچانتا ہے, یہ نفسانی خواہشات کے پیچھے بھاگنے والے لوگوں کو کیا پتا. کر عبادت پچھو تا سے تیری ضائع گئی جوانی ہو, عبادت کر لے پھر پچھتائے گا کہ جوانی ضائع چلے گی. حق حضوری انانو حاصل با ہو جنا ملیا شاہ جیلانی ہو. سنی آپ نے بات کہ حق ان کو حاصل ہوتا ہے جن کو شاہ جیلانی مل جاتے ہیں. جنا ملیا شاہ جیلانی ہو. تو کیا آپ مرشد ان کو تو نہیں کہتے؟ پھر سننا ذرا. سن فریاد پیران دیا پیرا میری عرض سنی کن در کے بیڑا اڑیا میرا وچ کپران دے جتھے مچنا بیندے ڈر کے شاہ جیلانی محبوب سبحانی میری خبر لیو جھٹ کر کے ہو پیر جنان دے میران باہو اوہی قدی لگ دے تر کے ہو. سن لیا کہ پیر جنوں کے میران باہو ہیں, غوث پاک جن کے پیر ہیں وہی جا کر منزل مقصود تک پہنچتے ہیں, کنارے پہ وہی لگتے ہیں. آخری لائن سنی ہم نے, سلطان بہو کہہ رہے ہیں کہ اے غوث پاک اگر مجھ میں اتنے گناہ نہ ہوتے تو آپ کس کو بخشواتے. یہ تو مرشد نہیں کہی. طالب غوث اعظم والے شالا کدے نہ ہون ماندے ہو. تو میں جب پڑھتا ہوں تو ڈیسائیڈ نہیں کر پا رہا کہ سید عبد الرحمن گیلانی, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ بہرحال یہ بات ہے کہ جس نے آپ کو لا الہ الا اللہ اس میں ذات میں فنا کیا ہے وہ آپ کا مرشد ہے. تو یہ آپ کہہ نہیں سکتے کہ یہ 30 سال کے بعد جا کے فنا ہوئے. باہو روح 30 سال تک اپنی والدہ کے ساتھ رہے, یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ کو اس میں ذات میں فنا نہ کر دیا ہو. تو یہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, میرا وجدان ہے کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا مرشد, کیونکہ انہی کے ہاتھ میں آپ نے جو ہے وہ سب سے پہلے بات جو ہے وہ کی. تو آپ فرماتے ہیں سلطان بہو رحمہ اللہ عشق بڑا ضروری ہے, اس لیے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے کے بعد یہ مت سمجھو کہ ہم کامیاب ہو گئے ہیں. کلمہ پڑھنے کے بعد تمہیں عشق کرنا بہت ضروری ہے, اور جب تک عشق کی حقیقی خدا کے ساتھ محبت نہیں ہوتی تمہاری ساری چیزیں بالکل فضول ہیں. جن دل عشق خرید نہ کیتا سو دل درد نہ پھٹی ہو, اس دل تھی سنگ پتھر چنگے جو دل غفلت اٹی ہو. سمجھا کہ پتھر اچھا ہے جس کے دل میں اللہ کا عشق اور رسول کا عشق نہیں. جس دل عشق خرید نہ کیتا سویو خسرے مرد زنانے ہو, یعنی آپ کے نزدیک وہ مرد ہی نہیں ہے جس کے میں عشق حقیقی نہیں. اور آپ فرماتے ہیں لا الہ الا محمد رسول اللہ میں ہی نجات ہے. اور یہی لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ اسے پڑھو, اسی کے اندر نجات ہے. کلمے لکھ کروڑا تارے ولی کیتے سہراہی ہو, کلمے نال بجھائے دوزخ جتھے اگ بلے از کاہی ہو, کلمے نال بہشتی جانا جتھے نعمت سنج سبائی ہو, کلمے جئی کوئی نہ نعمت باہو اندر دوئی سرائی ہو. یہ کلمہ ہے کہ جس سے لاکھوں لوگ تر گئے, یہ کلمہ ہے جو کلمہ ہے جو ولی بناتا ہے, یہ کلمہ ہے جو دوزخ کو بجھاتا ہے, یہ کلمہ ہے جو جنت میں لے جاتا ہے, یہ کلمہ ہے جو سب سے بڑی نعمت ہے یہاں بھی اور قیامت میں. 14 طبق کلمے دے اندر کیا جانے خلقت بھولی ہو, اسانو کلمہ پیر پڑھایا بہو جند جان اسے تو گھولی ہو.
بات کو سمجھ میں آ گئی؟ یہ اصل چیز ہے. اگر آپ نے سلطان بہو رحمۃ اللہ کی کرامتیں پڑھنی ہے جائیے مناقب سلطانی پڑھی ہے آپ کو کرامتیں مل جائیں گی. لیکن جو سلطان بہو لکھ گئے ہیں نا کوئی مائی کا لال لکھ نہیں سکے گا. یقین یا نہیں ہے میں یہ سیفی جو ہے نا یہ وائٹ پگڑی پہنتے ہیں سیفی یہ ان کی کتابیں پڑھتے ہیں. آپ ان کی کتابیں لے کے ذرا ہائی میں بیٹھ کے ذرا ایک دفعہ پڑھیے. فارسی میں ہے اردو میں بھی ترجمہ ہو چکا ہے. اکثر لوگ یہ پوچھا کرتے ہیں فقیر کون ہے فقیر کے بارے میں سوال اور جواب کسی کے پاس ہر ایک اپنا اپنا جواب دے. ایک دن میں ٹی وی پروگرام دیکھ رہا تھا میرا بھائی ہے چھوٹا حضرت علامہ پروفیسر سید نثار شکیلانی ڈاکٹر بن رہا ابھی پی ایچ ڈی کر لے گا اس لیے میں اسے ڈاکٹر کہتا ہوں وہ زبردست مقرر ہے. تو وہ ٹی وی کے اندر پوچھ رہا اس سے اس نے کتاب لکھی ہے یہ فقیر کسے کہتے ہیں. تو میں یہ بات اپنے بھائی کی نظر کرنا چاہتا ہوں کہ فقیر کے بارے میں جو تشریح سلطان باہو کر گئے ہیں نا کوئی مائی کا لال کر نہیں سکتا. اور آپ لوگ بھی سن لیجیے فقیر ہم تو فقیر کہتے ہیں دروازے پہ مانگنے آتا ہے لیکن سلطان باہو سے پوچھو کہ فقیر ہے کون. آئیے ذرا میں آپ کو لیے چلتا ہوں ان کے کلام کے اندر. فرماتے ہیں کہ فقیر وہ ہوتا ہے جس کی رسائی لا مکان تک ہو. نام فقیر تینا دا باہو چڑے وس دے لا مکانی ہو. فقیر وہ ہوتا ہے جس کا لامکان پہ جا کے ڈیرا ہو. فقیر فرماتے ہیں وہ ہوتا ہے کہ جو نفسے جس کا نفس مارا مر گیا ہو. باج فقیروں کسے نہ ماریا بہو چور اندر دا ہو. فرماتے ہیں فقیر وہ ہوتا ہے جس کا نفس مر گیا ہو اور فقیر وہ ہوتا ہے جس کی قبر زندہ ہو. نام فقیر تنا قبر جنا دی جیوے ہو. فقیر وہ ہے کہ جس کی قبر زندہ رہے مرنے کے. اور فرماتے ہیں فقیر وہ نہیں کہ جو ہوا پہ مصلا بچھا لے یا دریا کے اوپر چلتا ہوا گزر جائے. تو فقیر کون ہے؟ فرماتے ہیں فقیر نام تنا دا باہو جڑے دل وچ دوست ٹکاون ہو. فرماتے ہیں کہ فقیر وہ ہوتا ہے جب اس سے ملو تو رب کی یاد اور رب تمہارے تم سے ملاد ملاقات کروا. اور فقیر وہ ہوتا ہے جو عشق میں جان دے. فرماتے ہیں جو عشق میں جان دے تدو فقیر شتابی بندا جد جان عشق وچ ہارے ہوں. اور فرماتے ہیں فقیر کے دل میں دنیا کی محبت نہیں ہوتی. جی دے اندر حب دنیا باہو او مول فقیر نتھی. جس کے دل میں دنیا کا لالچ وہ فقیر نہیں. چیک کرتے جاؤ. اور فرماتے ہیں فقیر وہ ہوتا ہے جو گھر میں ہی رب سے ملا دے. نام فقیر تنا دا باہو جیڑا گھر وچ یار وکھا لے. اور فرماتے ہیں فقیر قرآن و حدیث کا عالم ہوتا ہے. دیکھو ہم لوگ مانگنے والے کو فقیر کہتے ہیں. علم باج فقر کمائے کافر مرے دیوانہ ہو. جس کے جو قرآن و حدیث کا عالم نہیں وہ فقیر ہو ہی نہیں سکتا. تو عقل بیدار آپ نے کتاب لکھی ہے. فرماتے ہیں فقیر وہ ہوتا ہے ایک لمحہ بھی مجلس محمدی صلی اللہ علیہ وسلم سے جدا اور غائب نہ ہو. ایک لمحے کے لیے اسے فقیر کہتے ہیں. اور فرماتے ہیں فقیر جسے چاہتا ہے ایک نظر میں مرتبہ شاہی تک پہنچا دیتا. اور فرماتے ہیں کہ فقیر وہ ہوتا ہے جو مرنے سے پہلے مر جاتا ہے. یہ مرنے سے پہلے موتو قبلان تب موتو کی اکثر جملہ بولا جاتا ہے پر سمجھ نہیں آتی. تو سلطان بہو رحمۃ اللہ علیہ نے کمال سمجھایا. یہ چیزیں یاد کر لو سب لوگ. میں تشریحوں میں میں ان کی کرامتوں میں نہیں جا رہا کیونکہ یہ میں سمجھتا ہوں کہ میرے سننے والے جتنے ہیں وہ ان چیزوں کو جب اپنائیں گے تو منزل پہ پہنچ جائیں گے. آپ نے خود کہا ہے میری کتاب پڑھ میرا کلام پڑھ اس میں ساتھ میں گم ہو جا اور بلندی پا. تو منہ تو کب لاتا بھی تو منہ تو جے کوئی سٹے گدڑ کوڑا وانگ روڑی سیے ہو. جے کوئی کٹے گالا مینے اسنو جی جی کئیے ہو. گلا علاما بھنڈی خاری یار دے پاروں سیے ہو. قادر دے ہاتھ دوریا ساڈی باہو جویں رکھے تویں رہیے ہو. کیسے یہ ہے مودو کو بتاتا ہوں. حضرت سلطان بہو رحمۃ اللہ علیہ نے اپنا وقت زندگی اتنی
جیسا کہ ہوتا ہے، لیکن مختصر سی زندگی کے اندر کمال کر گئے۔ آپ جانتے ہو کہ کتنی کتابیں لکھے ہیں، آپ اس کو پیفلٹ بھی کہہ سکتے ہیں چھوٹے، لیکن پورا مضمون ہے اس کے اندر۔ علم ظاہری علم باطنی کو آپ نے جس واضح طریقے سے بیان فرمایا، آج کے دور میں ہوتے تو بہت سی یونیورسٹیز کے نام آتے ہیں، تو سلطان بہو آکسفورڈ یونیورسٹی سے پڑھے ہیں، کیمبرج یونیورسٹی سے پڑھے ہیں، فلاں یونیورسٹی سے پڑھے ہیں، لیکن یہ نبی کا شکل ہے، نبی کے ہاتھ میں بات کریں، کسی مدرسہ میں نہیں گئے، کوئی دنیا کا استاد نہیں ہے، اور اگر 30 سال کے بعد نکلے بھی ہیں تو سنانے کے لیے نکلے ہیں، سیکھنے کے لیے نہیں۔ تو ایک محتاط اندازے کے مطابق تقریباً آپ نے کوئی 100 کے قریب کتابیں لکھی، بعض نے کہا نہیں کی 100 سے بھی زیادہ ہیں، ٹھیک ہے، لیکن 30 کے قریب ہمیں کتابیں جو ہیں کچھ ملتی ہیں، آہستہ آہستہ چھپتی آ رہی ہیں، آپ کے خاندان والے بھی چھاپ رہے ہیں، دوسرے لوگ بھی چھاپتے ہیں، زیادہ تر ان کی کتابوں کا مطالعہ جو ہے وہ سیفیوں کے انڈر رہتا ہے، یہ سیفی جو جن کے مرشد ہیں شیخ الحدیث و تفسیر قاضی پیر سیف الرحمان اخوند، میں بڑی پرانی بات ہے کہ میں ان سے ملنے، پشاور میری تقریر تھی، میں ملنے کے لیے گیا، لیکن انہوں نے بتایا کہ ابھی آگے لڑائی ہو رہی ہے تو آپ آگے نہیں جا سکتے، پھر یہ ہے کہ ان کے بیٹے قاضی امید الدین غالباً، ان سے میں ملا ہوں، ان سے ملاقات کی۔ تو سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کی کتابیں جو ہیں، عقل بیدار، امیر القونین، جامع الاسرار، رسالہ روحی، حجت الاسرار، عین الفخر، شمس العارفین، مفتاح العارفین، تیغ برہنہ، اورنگ شاہی، کلید التوحید، اسرار قادری، کشف الاسرار، کلید جنت، جواہر سلطانی، توفیق الہدایت، مجموع الفضل، فضل اللقاء، سلطان الوہم، نور الہدا، مجالس النبی، قرب دیدار، ابیات باہو، عین النما، آپ کی یہ کتابیں آپ کو ملے گی، پڑھو ان کو۔ آپ کی کتابیں پڑھنے سے معلوم ہوتا ہے کہ قرآن کے حافظ تھے، حدیث سے واقف تھے، تمام کتب میں ایک بات ضرور ہے، اس میں ساتھ، اس میں ساتھ، اس میں ساتھ۔ آپ نے فرمایا ناقص مرشد عورت سے بھی بدتر ہے، پیر خام مثل حجام ہے۔ عقل بیدار کے اندر آپ نے اپنا عقیدہ بھی واضح کر دیا، فرمایا لگے یہ فقیر مذہب اہل رفض اور ملت خوارج سے بیزار ہے، میں نہ رافضی ہوں اور نہ میں خارجی ہوں، کیونکہ میرا مذہب، میں فقیر سنی مذہب اور محب چاریار ہوں۔ اسم اللہ اور اسم محمد، اور حضرت سلطان بہو رحمۃ اللہ نے ملاؤں کی بھی ٹھکائی ٹکا کے لیے یہ چیز مجھے بتا دیا کہ آپ کا میل نہیں ہو سکتا ہوں اورنگزیب سے، اورنگزیب کے دور میں مولویوں کی توہین ٹھکائی کرنا، کیونکہ بلے شاہ کو آپ نے دیکھ لیا، لیکن آپ دیکھیے سیم سیکوینس ذرا دیکھیے، حضرت سلطان بہو اپنے کلام میں ملاؤں کی ٹھکائی کیسے کرتے ہیں، عالم دین کی نہیں، ملاؤں کی، کہ جن کا دین پیشہ ہے، مشن نہیں ہے۔ فرماتے ہیں نفل نمازاں کم زنانا، روزے صرفا روٹی ہو، مکے دے ول سوئیو جاندے، گھرو جنا تروٹی ہو، اچیاں بانگا سوئیو دیوان، نیت جنا دی کھوٹی ہو۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ نفل آپ نہیں پڑھتے تھے یا آپ اذانیں نہیں دیتے تھے، نا یہ اس کا مطلب نہیں، آپ خود آپ کہتے ہیں کہ میں نے سب کچھ جو کچھ پایا میں نے شریعت کی پیروی کر کے پایا، یہ اس کا مطلب نہیں، یہ وہی ان لوگوں کی باتیں کر رہے ہیں کہ جنہوں نے پیشہ بنا لیا، اذان پیشہ، اذانیں دینا پیشہ، نمازیں پڑھنا پیشہ، لوگوں کو دکھلانا۔ پھر فرماتے ہیں مذہباں دے دروازے اچے، رار بانا موری ہوں، پنڈتا تے ملوانے کولوں چھپ چھپ لگی ہے چوری ہوں، پنڈتا تے ملوانے، یہ پنڈتا لفظ جو بابا بلے شاہ رحمۃ اللہ وہ بھی انہی کو سب کو جو بڑے بڑے رسموں میں گھسے ہوئے تھے۔ پھر ملا حافظ پڑھ پڑھ کرن تکبر، ملا کرن وڈی آئی ہوں، ساون ماہ دے بدلا وانگو پھرن کتاباں چاہی ہوں، جتھے ویکھن چنگا چوکھا اوتھے پڑھن کلام سوائی ہوں۔ مطلب کہ جنہوں نے اپنے دین کو سارے کو پیشہ بنا لیا، ساری دو جوانوں میں زلیل ہو گئے۔ پھر آپ فرماتے ہیں تسبیح پھری تے دل نہ پھریا، کی لینا تسبیح پھڑ کے ہوں، علم پڑھیا تے ادب نہ سکھیا، کی لینا علم نو پڑھ کے ہوں۔ کہتے ہیں یہ یوں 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 چل رہا، دل تو نہیں پھرا، دل تو ادھر ہی ہے، چاہیے تھا کہ دل برائی سے نیکی کی طرف پلٹ جائے، وہ نہیں ہوا، اور علم پڑھ لیا، ساری کتابیں پڑھ لی، ادب نہیں آیا، یہ چیز ہے۔ اب آپ نے اب سمجھ گئے ہوں گے اس جملے میں کہ وہ کس مولویوں کو، ملاؤں کو ٹھوکتے ہیں کہ کلی علم تو پڑھ لیا، عزت نہیں کر رہے دوسری کی، ادب کوئی نہیں ہے، تکبر پیدا ہو گیا۔ تو ملاؤں کی ٹھکائی کی علماء کی، حضرت سلطان بہو رحمۃ اللہ علیہ آپ کی ساری زندگی، آپ کی کرامات بے شمار ہیں، بے شمار، لیکن وہ میرا ٹاپک نہیں، میرا ٹاپک صرف یہ تھا کہ آپ کا
आपकी तबलीग क्या, क्योंकि तबलीग जो होती है, जो मुर्शिद कहता है, जो वली कहता है, वो इसलिए कहता है कि लोग इस पर अमल करें, और जब अमल करते हैं तो उसका फौरन मिल जाता है। ये बात याद रखिए, मैं अगर उनकी करामतें बयान करने लगूं तो यकीन जानिए कि कई कितनी देर लग जाए आपकी जिंदगी के अंदर बेशुमार करामत। ये क्या कब करामत है कि जब आप इसमें जात में फना होकर निकलते थे तो जिस पर नजर पड़ती थी वो बंदा भी जिक्र करने लग जाता, और आपकी किताबें, इतनी किताबें लिख देना, यह बहुत बड़ी करामत है। और सारी छोड़ो, आज तक आपकी कब्र जिंदा है, यह बहुत बड़ी करामत है। तो जो दो जिंदगी गुजार रहा होता है या फिर उसका बुलावा आता तो है, 61 साल दौर के अंदर तसनीफ, तबलीग, तकरीर के जरिए लाखों लोगों को इसमें ज़ात की अहमियत से रोशनास करो। और हज़रत सुल्तान बहु रहमतुल्लाह अलैह सिर्फ यही क्या पंजाब में रहे, आपने बड़े मुल्कों में सैर करी। हाँ, ये औलिया कराम, ये समरकंद, बुखारा, मिस्र, ये इन इलाकों में तो जाते ही थे। और आपके मुरीदीन सिर्फ यहीं के नहीं है, मुरीदीन आपके जहाँ जहाँ फारसी जुबान बोली जाती और आपको अरबी भी आती थी, आप जहाँ जहाँ गए आपने जाके लोगों को मुसलमान किया, कलिमा पढ़ाया। फिर एक रात आई बरकतों वाली रात, सुबह जुमा था, तहज्जुद का वक़्त था, वो बरकतों वाली रात ने इस बरकत को अपने अंदर संभोली, शायद इनकी कहीं और ज़रूरत थी। सूरज चमकता है तो भी फैज देता है, सूरज चला जाता है तो भी फैज देता है, शायद इनकी किसी और दुनिया में ज़रूरत हो। अब दुनिया से रुख्सत हो गया तहज्जुद के, उस वक्त भी कलब जारी था, इसमें ज़ात का विर्द हो रहा था। आपके दो साहबजादे मौजूद थे, सुल्तानुल मोहम्मद और सुल्तान बनी मोहम्मद, वालिद माजिद की तजहीज़ व तकफीन हुई, किला कहरागान के अंदर आपकी कब्र बनाई गई। 1491 से 1766 तक, यानी 77 साल आपकी कब्र यही रही। फिर क्या हुआ, दरिया चनाब ने, 77 साल आप यहाँ दफन रहे, दरिया चनाब ने उधर रुख किया, तो फिर क्या हुआ कि आपकी कब्र मुबारक से ताबूत को निकाला गया। इतनी खुशबू, इतनी खुशबू, जब आपका लोगों ने जब आपका ताबूत मुबारक निकाला तो कब्र से खुशबू ही खुशबू। फिर क्या किया कि आपके ताबूत को लाकर पिपल वाला खूह यहां लाके जमीन के ऊपर ही रख दिया, जमीन के बिल्कुल, एक तो ना जमीन खोदते हैं तो अंदर जमीन के ऊपर इर्द गिर्द जो है वो दीवार को बड़ा कर दिया। यहां 157 साल तक आपका ताबूत रहा। फिर दरिया चराब ने अवार किया, उसका पानी उसकी तरफ बढ़ने लगा। तीसरी मरतबा आपका मजार महल शरीफ गढ़ महाराजा से 2 मील दूर, आपका रोजा बना, तो आप यकम जमादियों जमादुस्सानी में दुनिया से गए थे, लेकिन आपका उर्स मुहर्रम में होता है। क्यों? इसलिए कि ये जो मुंतकी लिखी है मुहर्रम उल हराम में हुई थी। आप समझ में आया कुछ कि मुहर्रम में क्यों था? तो ये मुंतकी, तो शुरू में क्या होता था कि सारा निजाम जो है वो खलीफा के हाथ में होता था, जो खलीफा होता वही निज़ाम संभालता। जितनी फतूहत आती, ये जो नजराने होते हैं ना, इनको वलियों की ज़ुबान में तसव्वुफ़ में फतूहत कहते हैं, ये नजराना और ये चीज़ें नहीं कहते, फतूहत कहते हैं। ये जितनी फतूहत आती है वो सब बैतुल माल में जमा हो जाती है। वहाँ फिर खलीफा जो होता था वक्त का, जो आपका खलीफा है या उसका आगे, वो खलीफा क्या करता था कि वहाँ से निकाल के साहबजादगान की खिदमत उसी से होती थी। जो लोग आते थे उनको खाना भी वहीं से दिया जाता था, और जितने नमाज इमाम है, पढ़ाने वाले हैं, मुअज्जिन हैं, काम करने वाले, सबको वहीं से दिया जाता। फिर बाद में ये सिलसिला जो है वो साहबजादगान ने अपने हाथ में ले लिया। मैं दो साहबजादों से मेरी मुलाकात हुई है, रियाजुल हसन और फियाजुल हसन, इनसे मेरी मुलाकात हुई, बारह हुई, एक दफ़ा दुबई में हुई, ये अमेरिका में भी रहते, ह्यूस्टन के अंदर भी जलसा करवाया उन्होंने तो मुझे बुलाया। अक्सर मुलाकात होती रहती है। सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह की कब्र आज भी जिंदा है। आप कह गए थे बस कब्र बाहू मैंने तकरीबन एक माह से तहकीक करते हुए रोजाना दलाइल खराज जो पढ़ता उसका सवाब सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह की रूह को देता। आप भी फातह पढ़ लीजिए और इस मिसरे पर मैं ख़त्म करता हूँ। नाम फकीर दिना ना बाहू कबर जिना दी जीवे हो। इजाज़त दीजिए, वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।